إن الدين عند الله الإسلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال آپ نے پوچھا ہے کہ آج کل آن لائن ایسے بھی کام کیا جاتا ہے کہ کچھ ویڈیوز ہمیں دیکھنے کا کہا جاتا ہے یا کہا جاتا ہے کہ یہ ویڈیوز یوٹیوب سے نکال کر سکرین شاٹ لے کے آپ ہمیں بھیجیں تو آپ کو ارننگ ہوگی, تو کیا ایسے پیسے کمائے جا سکتے ہیں؟ جواب, یہ کوئی کرنے والا کام نہیں ہے, اصل کام اس کے پیچھے ہوتا ہے. جو لوگ آپ سے یہ کام کروا رہے ہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ان کے آپ کو ویڈیوز دکھانے کے مقاصد کیا ہے. آپ کو ویڈیوز پر کمنٹس لائک اور شیئر کرنے کا اس کو فائدہ ہو رہا ہے, آپ کو ارننگ کیسے ہو رہی ہے اور کیسے وہ آپ کو دے رہے ہیں, اس میں بڑی ڈیٹیل ہوتی ہے جو کہ وہ آپ کو نہیں درست اور مکمل نہیں دیں گے. پوچھ کے کوشش کر لیں اور پوری ڈیٹیل ہمیں بتائیں کہ آپ کے پاس آتے کہاں سے ہیں, پیسے جو آپ ہمیں بھی دیتے ہیں اور یقینی طور پہ وہ خود بھی رکھتے ہوں گے, پیسے کہاں سے آتے ہیں, تو یہ ڈیٹیل آپ ہم سے شیئر کریں, تب ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. بعض اوقات وہ جب اس کام میں آ جاتے ہیں تو وہ آپ کو ایسی ویڈیوز بھی دیکھنے کا کہیں گے جو کہ شرعی نقطہ نظر سے جائز ہی نہیں یا غیر اخلاقی اور فحش مواد ہوتا ہے, لیکن چونکہ آپ پھنس چکے ہوتے ہیں اس لیے آپ کو دیکھنی پڑتی ہیں اور ایڈز بھی اس طرح کے دیکھنے پڑتے ہیں. اس لیے سب قابل سعود احترام دوستوں سے گزارش ہے کہ ایسے کاموں کی بجائے محنت مزدوری کر کے پیسہ کمائیں تو مطمئن ہو کے کھائیں گے اور پیسے میں برکت بھی ہوگی انشاءاللہ. واللہ عالم.